السلام علیکم دوستو، دا ٹریول ٹائمز کے ایک نئے ایپیسوڈ میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ امید ہے کہ حسب معمول آپ خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کا جو ہمارا سفر ہے یہ بنیر سٹی سے شروع ہوا اور دربند پر اختتام پذیر ہوگا۔ دوستو، اس سفر میں آپ کو بہت سے خوبصورت نظارے دیکھنے کو ملیں گے، تو دوستو قدرت کے اس حسین نظاروں سے لطف اندوز ہونے کے لیے ویڈیو آخر تک لازمی دیکھیں۔ دوستو، ہمیشہ ڈرائنگ بہت احتیاط کے ساتھ کرنا چاہیے، کیونکہ بہت سے پیار کرنے والے آپ کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں۔ دوستو، یہ وہ پوائنٹ ہے جہاں ہم اپنی گاڑی پار کریں گے اور اس سے آگے کا سفر ہمارا کشتی پہ ہوگا، جو کہ تقریباً 60 منٹ کا رہے گا۔